अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, हसन निसार की कहानी, हसन निसार की ज़बानी। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर, कब और कहाँ पैदा हुए? यार ये एक बड़ा स्टूपिड सवाल है। उसकी वजह है, ज़िंदगी का आगाज़ ही जो है बेखबरी से होता है। आपके माँ बाप जो कुछ आपको बताते हैं आपको मानना पड़ता है। ठीक है, सही। मेरा तो कोई नॉलेज नहीं है कि मैं कहाँ पैदा हुआ और कब पैदा हुआ। जो मुझे बताया गया वो है 5 जुलाई 51, जगह रावलपिंडी, आईडी कार्ड पे दर्ज है लालपुर फैसलाबाद। और वो इसलिए है कि मेरे हाथ पे चोट लगी थी जब पहला मेरा आईडी कार्ड बना है, तो मैंने कहा मैं औखा सौखा होकर साइन तो कर लूँगा। तो बचपन का दोस्त था, तो मैंने कहा यार तू खुद ही फेल कर दे। तो उसने अज्यूम कर लिया कि लालपुर। मैंने जब देखा मैंने कहा यार ये अजीब सी बात है, लेकिन हम जैसे लोग यहाँ पैदा हो जाएं, वहाँ पैदा हो जाएं, ना पैदा हों तो इट डजंट मेक एनी डिफरेंस। इस मामले में ना एक बात मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। पैदा होना, आई डोंट नो, यू आर नॉट अ पार्टी। आपसे पूछ के तो आपको पैदा नहीं किया जाता, ठीक है। ना मुल्क के बारे में आपसे पूछा जाता है, ना मज़हब के बारे में आपसे पूछा जाता है, ना कोई माशरा है कैसा होगा, ना माँ बाप, ना ख़ानदान, ना ज़ात, ना बरादरी, किसी चीज़ के बारे में ज़ीरो इख्तियार से आप ज़िंदगी का सफ़र शुरू करते हो। जो मैं सोचता हूँ बाज़ औक़ात तो इट स्टार्ट्स बॉदरिंग मी अ लॉट। मतलब एक बच्चा अगर किसी बुद्धिस्ट के घर पैदा हो या हिंदू के घर पैदा हो, या फॉर दैट मैटर ठीक है आग की परस्तिश करने वाला में घर पैदा हो, तो मैं सोचता हूँ वो सारी ज़िंदगी उधर ही रहेगा, उसी के गिर्द। सिख के घर में पैदा हो, वो सारी ज़िंदगी वहीं घूमता रहेगा, उसी के साथ उसकी सारी कमिटमेंट होगी, लॉयल्टी होगी। उसकी वजह है कि दुनिया में आप फिगर्स निकाल के देखो तो मिलियंस में से कोई एक आध बंदा होता है जो अपना मज़हब तब्दील करता है। मजबूरियाँ मुल्क छुड़ा देती हैं, हिजरतें कर लेते हैं। लेकिन ये अजीब सा ही सवाल है, ये कब पैदा हुए और क्या पैदा हुए पता नहीं। लेकिन आपके व्यूअर्स को आज पता चला कि आपकी पैदाइश लालपुर की नहीं, रावलपिंडी की है। रावलपिंडी की है, और मैं रावलपिंडी का ABC भी नहीं जानता। आई मस्ट बी वेरी स्मॉल। तो मेरी तो बल्कि फर्स्ट बर्थडे की जो मेरे पेरेंट्स के साथ जो तस्वीर है, मुझे नहीं पता वो सेलिब्रेट हुई थी नहीं हुई थी, लेकिन फ़ोटोग्राफ चूँकि हमारे पास मौजूद है तो वो लाहौर की है। सो इसका मतलब है कि बहुत छोटी उम्र में ही ना वो लालपुर शिफ्ट हो गए। तो तकसीम के बाद, क़याम पाकिस्तान के बाद हमारी जो फैमिली थी वो 3 शहरों से शिफ्ट किया। तो बेशुमार लोग लाहौर में और ख़ानदान का एक हिस्सा वो लालपुर में। सो मेरे नसीब में घंटा घर लिखा था। तो सर आप बहन भाई कितने हैं? क्या आप सबसे बड़े हैं, सबसे छोटे हैं? मैं अनफॉर्चुनेटली सबसे बड़ा हूँ। हम 4 बहनें हैं, 3 मुल्क से बाहर हैं, 2 इंग्लैंड में होती हैं, 1 अमेरिका होती है। 2 हम भाई हैं, 1 बहन मेरी यहाँ होती है। तो हम टोटल 6 हैं। तो सर बड़े होने के नाते आप पे जिम्मेदारियां भी वैसी होंगी या? जिम्मेदारियों की नौबत नहीं आई माशाल्लाह। दे हाईली एजुकेटेड। अपना बहनों की तो शादियाँ वादियाँ हो गई, उनमें से 1-2 ने जॉब्स भी किए। एक तो रिटायर हुई इधर ये क्या DGPR से एज ए डायरेक्टर। तो वो अल्हम्दुलिल्लाह वो होता है, अल्लाह ना करे किसी घर के बड़े बेटे को बाप वाली जिम्मेदारियाँ संभालनी पड़े। वो तो एक ख़ास तरह के हालात होते हैं ना, वरना स्मूथ सेलेंगे, वो चल रहा है अभी अल्हम्दुलिल्लाह। अकब में एक तस्वीर लगी हुई है कि पहली बर्थडे है, आप वालदैन की गोद में बैठे हैं। हाँ, ये मैं ज़ाहिर है उस वक्त तो मुझे नहीं पता, तस्वीर ही गवाही है। वो 1 साल के बच्चे को क्या तमीज़ होती है कि कौन है, मैं किसकी गोद में बैठा हूँ। लेकिन बहरहाल एक मेमोरी है बहुत खूबसूरत। मेमोरी से याद आया, यादें बचपन की, कोई शरारतें? बेशुमार यार, नॉर्मल जैसे आपका बचपन था उसी से मिलता जुलता। बचपन एक जैसा ही होता है, मासूम होता है, शरारती होता है, गैर जिम्मेदार होता है, मुहिमजू होता है, ठीक है। तो बहुत ख़तरनाक हरकतें भी की।
میں نے ڈرائیونگ سیکھی جب میں 6ٹھی جماعت میں پڑھتا تھا، اور ظاہر ہے والد کی تو اجازت نہیں تھی، سوال ہی نہیں پیدا، تو بڑا شدید قسم کا ڈسپلن تھا ان کا، تو باپ کی گاڑی چوری کر کے 1-2 دوست ہوتے تھے میرے ساتھ۔ لائل پور اس زمانے میں بہت ٹھنڈا میٹھا سلو سا شہر تھا، ہارڈلی اینی کارس یہ وہ۔ آپ دوستی کے بہت پرچارک ہیں، تو دوستیاں بچپن کی؟ نہیں، میں پرچارک تو بالکل نہیں ہوں، لیکن میری زندگی کا جو حسین ترین جو اثاثہ کوئی ہو سکتا ہے وہ فیملی ہے، دوست ہیں۔ میری ساری زندگی دوست احباب کے اور قریبیوں کے گرد گھومی۔ دوست میں نے کم بنائے زندگی میں، لیکن جو بنائے وہ، لیکن یہ بڑا دردناک چیپٹر ہے۔ اس کی وجہ ہے کہ دوست جتنی زندگی میں راحت، آسودگی، خوشی دیتے ہیں، اتنا ہی جب وہ بچھڑتے ہیں تو بندہ اسی حساب سے ٹوٹتا پھوٹتا ہے بہت زیادہ، اور میری بہت زیادہ ٹوٹ پھوٹ ہو چکی ہے، چونکہ عمر کے اس حصے تک آتے آتے وہ بڑی خوبصورت کون تھی میری اسکول ڈیز میں۔ ارشد چودھری اولمپئن، اختر رسول کے وہ فرسٹ کزن بھی تھے، میں ملا ہوں ان سے۔ بردر، آپ ملے ہوئے ہیں؟ ڈیتھ ہو گئی۔ اچھا، یہ ایک کون تھی، ریاض قادر اور مائی سیلف کون تھی، 2 کونے اس کے جھڑ گئے، میں رہ گیا۔ ہمارا بیلی پور میں جو لائبریری تھی ساری وہ ریاض قادر آرگنائز کرتا تھا۔ اس کے بعد سے میری لائبریری بکھر گئی ہے۔ ہسٹری کی کتاب فلسفی میں پڑھی ہے، فلسفی کی کتاب شہری خانوں میں پڑھی ہے، تو اس نے لائبریری سائنس میں MSc کیا ہوا تھا، تو وہ پھر ایک اور ہمارا ٹرائنگل بنا، صفدر سعید، خلیل، وہ دونوں بھی دھوکہ دے گئے۔ واٹ اباؤٹ پیجی؟ جی ہاں، ڈیفینیٹلی، لیکن وہ اسٹرائکا کا حصہ نہیں تھا۔ اچھا، نصرت فتح علی خان کے ساتھ بیسیکلی ریلیشن شپ یہ تھا کہ اس کے جو بزرگ تھے وہ جلندھر سے میرے بزرگوں کے پیچھے پیچھے ان کے کہنے پہ انہوں نے مائیگریٹ کیا، چونکہ ان کو یہ وہ کلیمز اور یہ اس طرح کی چیزوں کا، فنکار لوگ تھے وہ بھی، فتح علی خان صاحب، مبارک علی خان صاحب، وہ اس تکون کا حصہ نہیں تھا۔ اچھا، ہاں، اس کا میرا ریلیشن شپ بالکل ہی انڈیپینڈنٹ قسم کا، although he joined the same school کچھ عرصے کے بعد، میرا 7ویں 8ویں میں، پہلے وہ کسی اور اسکول میں تھا۔ کون سا اسکول تھا آپ کا؟ میں 2-3 اسکولوں میں پھرا ہوں، ڈویژنل پبلک میں بھی، لاسال میں بھی، پاکستان ماڈل ہائی اسکول میں بھی۔ میں اس لیے میرا ذرا آپ کو کون سا پسند تھا اس میں اسکول؟ جس کے ساتھ میری زیادہ یادیں وابستہ ہیں اور جو زیادہ فیسنیٹنگ تھا، پاکستان ماڈل ہائی اسکول جو ہے وہ تاریخ ہے پوری، وہ ایک انجمن اس کو چلاتی تھی، اور وہ ایک اتنا عالی شان گردوارہ تھا، اس میں سینکڑوں کمرے، بڑے بڑے میدان، لانس، پری پارٹیشن ڈیز میں وہ گردوارہ تھا۔ اس کا میرا خیال ہے 50 فٹ کا تو دروازہ ہوگا۔ تو سر، آپ اپنے والدین میں سے کوئی بچہ اپنی ماں سے زیادہ اٹیچ ہوتا ہے، کوئی اپنے باپ سے زیادہ اٹیچ ہوتا ہے، آپ اپنی ماں سے زیادہ اٹیچ تھے یا باپ سے؟ یہ کس کی انگلی پکڑ کر آپ اسکول جاتے تھے؟ میں کسی کی انگلی پکڑ کے اسکول نہیں گیا، مجھے میرے والد ڈراپ کرتے تھے، تو میں نے پھر 6ٹھی 7ویں یا 8ویں کے لگ بھگ میں نے اپنی والدہ کی منتیں کی کہ میری جان چھڑائیں۔ والد تھے میرے بہت زیادہ سخت، اچھا وہ بچہ ہے، کھانسی ہو جاتی ہے، اس میں تو کوئی ایشو نہیں ہے، تو کیوں کھانس رہے ہو؟ اب اس سوال کا تو کوئی جواب نہیں ہو سکتا نا، کیا کھایا تھا اسکول میں، گند بلا کھاتے ہو، فلانا کرے، کنسرن بہت تھے، جو بھی کہہ لو آپ، وہ تھے بہت آمرانہ طبیعت۔ تو میں سہما ہوا بیٹھا رہتا تھا باپ کے ساتھ گاڑی میں، تو اس کے بعد میں نے آہستہ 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 وہاں سے، تو وہ تھے اس طرح کے کہ کسی کی ضرورت نہیں ہوتی تھی نارمل بات کرنے کی بھی۔ تو میں نے کہا امی میری جان چھڑائیں، میں سہما بیٹھا، دوست میرے اکٹھے جاتے ہیں، دے انجوائے گوئنگ پیدل، تو پھر فائنلی آئی واز الاؤڈ۔ وہ زندگی کے وہ سفر بھولتے نہیں، اتنا میں نے پوری دنیا گھومی ہے، پوری دنیا نہ صحیح آدھی پانی تو گھومی ہے،
لیکن مجھے آج تک اسکول جانا اور واپس آنا مجھے نہیں بھولتا. اٹ واز سو فیسنیٹنگ. واہ, اکیلے؟ گروپ آف فرینڈس. نو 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 اکیلے تو پھر اچھا, گروپ آف گاڑی پہ جانا. ہاں 5-4 دوست اکٹھے ہو کے جاتے تھے ہم. میں نے ابھی بتایا نہیں آپ کو, صفدر سعید تھا, خلیل تھا, یہ ہمارے چونکہ ارد گرد رہنے والے تھے.